کے بیٹے آ رہی ہے چاچا آگ چاہ بابا نام لے بس سر جگہ کر کے آ رہے جو نال وجنا ہی اکبر کو اشارہ میں کرنا ہے تے ماتا ہونا کرنا ہے جڑے دیا لے پیو یا میں نہ لے پیو پر جڑے عباس رکھے نا اکبر کو گو یہ اینیا ہاں کمر کے رکھے اب دی چادر سر دے ہر دروازے تے ویلی ہے رو رو کے ودیا دی مائیاں ہر مزدور دی آواز میں نہیں سبرا سارے گھر کا نہیں آیا سیادہ فضل دے ہوئے دے آئی لو رو کے کھڑی آ جی چاچی لبابا میرا اکبر تو نہیں آیا ون حسن امیر دے ہوئے دے آئی قاسم دی ماں come on.
ਕੜੋਤੀਆਂ ਪਤਾ
Bye.